अस्सलाम वालेकुम पाइसियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। पाइसियन, आपको याद होगा कि मैंने पहले कुछ हफ़्तों पहले ये प्रेडिक्ट किया था कि मैं ही आपको अच्छी खबरें सुना रहा हूँ एंड फिर रफ्ता रफ्ता ये टाइम गुज़र जाएगा। जो लोग अपने अच्छे टाइम से अपनी ज़िंदगी में किरदार साजी कर लेंगे, माली तौर पर मुस्तहकम हो जाएंगे, ज़हनी तौर पर स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, वो आगे चल के मज़ीद फ्लरिश करेंगे। बट जो उस गोल्डन टाइम को वेस्ट करेंगे तो उन्हें ज़रूर कोई ना कोई फ़िक्र, कोई ना कोई परेशानी लाहक होगी। अब मामला ये है कि जो इस हफ़्ते सिचुएशंस हैं, अब ये आपकी रफ्ता रफ्ता मुखालफत में जाना शुरू होंगी। मैं देखें, जब अच्छी खबरें थी वो भी एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स थे। जब सैटर्न रेट्रोग्रेड हुआ, आपकी साढ़ सती टूटी, अभी भी है, तो मैंने अच्छी तौर पे बयान किया। तो इसमें मेरा कोई किरदार नहीं, मैं सिर्फ इन्फॉर्मेशन देने वाला। अब ये इतनी तमहीद बांध के मुझे बताना ये है कि मार्स नाम का एक प्लैनेट है, वो आपके 8th एंगल पर आने लगा है। रूल्स के मुताबिक वो 8th एंगल पर अच्छा नहीं होता। उसकी वजह से जिस्मानी क़ुव्वत में लेथार्जिकनेस एंड डिजीज़ कंप्लेन्स बढ़ेंगी। उसकी वजह से स्टैमिना थोड़ा डिक्रीज़ होगा, जहन पर थोड़ा बोझ आएगा एंड इसी तरह से आप वो परफॉर्मेंसेस जो जिस्मानी क़ुव्वत के इवज़ किया करते थे वो थोड़ी सी स्लो डाउन हो जाएंगी। ये सब पाइसियंस के लिए नहीं है, बट ऐसे पाइसियंस के लिए जिनका सेहत या जिस्मानी क़ुव्वत से पहले ही हाथ तंग था, थोड़ी सी थी, और फिर ऊपर से मार्स भी आपके 8th एंगल पर आ जाए 15 सितंबर को 6 हफ्तों के लिए, तो फिर ये प्रॉब्लमेटिक होगा। फिर दूसरी जो थोड़ी कमज़ोर ख़बर है वो ये कि मरकरी भी आपके इसी 8th एंगल पर है। सो मार्स एंड मरकरी दोनों ही आपकी सोचों को मुंतशिर करेंगे। आपका बिहेवियर थोड़ा इरिटेटिंग हो सकता है, आपके प्लान्स थोड़े ऐसी सिमत में जा सकते हैं जहां से लोग आपसे फ़ायदे उठा जाएं। आपकी कैलकुलेशन थोड़ी स्लो, रॉन्ग या वीक हो सकती है। ऑल टाइप ऑफ कैलकुलेशंस, चाहे वो फैमिली को चलाने की कैलकुलेशंस हों, चाहे वो बिज़नेस को चलाने की कैलकुलेशंस हों, चाहे वो तालीमी सरगर्मियों की कैलकुलेशंस हों, चाहे वो अंदाज़े गुफ्तगू पर मबनी चीज़ें हों, चाहे वो पब्लिक इमेज पे मबनी कैलकुलेशंस हों, वो सब थोड़ी उलझ सकती हैं। तो दिस इज़ अ इन्फॉर्मेशन, बट ये इन्फॉर्मेशन ऐसे ही लोगों के लिए है जो इस तरह का कोई काम करने लगे हैं। अगर कोई बंदा अपने कामों में फुली स्ट्रॉन्ग है, डेली काम करता है और हर काम उसके टिप्स पर है, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती, तो फिर वो कर जाएगा, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बट जो लोग अभी अभी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में आने लगे हैं, जो किसी कंपटीशन में हिस्सा लेने लगे हैं, जो किसी एग्ज़ाम में हिस्सा लेने लगे हैं, जो किसी पार्टनरशिप में हिस्सा लेने लगे हैं, जो कोई कानूनी चाराजोई करने लगे हैं, जो किसी तरह ओवरसीज़ ट्रैवलिंग के कैंडिडेट हैं, उनके यहाँ ये ट्रबल पैदा हो सकती है। तो दिस इज़ ओनली अ पॉसिबिलिटी। मैं जो कमज़ोर ख़बरें हैं उन्हें भी कोशिश करता हूँ कि इस अंदाज़ से बयान करूँ कि आपके लिए वो परेशानी की बाइस ना बने। दूसरी खबर जो अभी तो नहीं है, बट वो फिर आपके लिए प्रॉब्लमेटिक होगी कि यही मरकरी जो अभी डायरेक्ट है ये रेट्रोग्रेड भी होगा, तो वो मज़ीद कमज़ोरी की वजह बनेगा। लेकिन ये सब टाइम अब रफ्ता रफ्ता आगे बढ़ेगा। आपको अपने आप को स्टैब्लिश करने के लिए अपनी विल को, अपने स्किल्स को यूज़ करना चाहिए। एंड रेमेडीज़ भी मैं आखिर पर एक दफ़ा दोबारा दोहरा दूंगा, जिसकी वजह से अगर कोई ज़्यादा ही कमज़ोरी आ गई है तो उन रेमेडीज़ से सहारा लिया जा सकता है। जो अच्छी खबरें हैं वो बहरहाल अच्छी हैं, जैसे अभी सन बहुत अच्छी पोजीशन पर है, सूरज आपके 7th एंगल पर है। दैट मीन्स यू आर सो स्ट्रॉन्ग इन द रिलेशनशिप साइड, you are so strong in the business partnerships, you are so strong in your mind abilities, in your leadership qualities, in your bravery, in your way outs। यहाँ चीज़ें अच्छी, और इन अच्छाई से ये जो मार्स की कमज़ोरी है रिपेयर भी हो जाएगी। इस अच्छाई से जो मरकरी की वीकनेसेस हैं वो भी रिपेयर हो जाएंगी। लेकिन अब अजीब खबर ये है, अगेन द टेक्निकल न्यूज़, कि ये सूरज भी इसी मार्स एंड मरकरी एंगल पर आ जाएगा 20 तारीख को। ये अगले हफ्ते में एग्जिस्ट करता है, तो अगले हफ्ते खबर सुनाऊंगा। लेकिन ये सब खबरें अब आपको याद रखने की हैं कि हारिस भाई ने कुछ दिनों पहले बहुत अच्छी चीज़ें बताई थी, फिर टाइम ने अपनी अंगड़ाई ली अल्लाह ताला के हुक्म से। ये सब चीज़ें मेरे हुक्म से या किसी हुकूमत के हुक्म से या किसी आपके एफर्ट से नहीं चलती, इनको कंट्रोल कोई और ज़ात कर रही है। हमें उसके साथ एडजस्ट हो जाना है। रात आकर रहेगी, आपको अच्छी लगे या बुरी लगे, रात तो आएगी आएगी। दिन ज़रूर तलू होगा, चाहे आपको अच्छा लगे चाहे आपको बुरा लगे, दिन तो तलू होगा। आपको इन्हीं नेचुरल फ़्लो के साथ एडजस्ट होना है। अगर अच्छा है, आपको अच्छा लगा, तो ब्लेसिंग है, अल्लाह ताला की तरफ से नेमतें हैं और आपकी एबिलिटीज़ को वो स्ट्रेंथन करेंगी एंड आप परफॉर्म करेंगे, रिवॉर्ड्स गेन करेंगे। अगर बुरा लग रहा है तो नेचर का कुछ नहीं जाएगा, आप ही अपने आप को डिस्टर्ब करेंगे। उसके साथ
اس کے پیرلل چلیے، ٹائم بیہیویئرس کو ریڈ کریے. جس نے وقت کی نبض کو سمجھ لیا وہ کبھی خسارے میں نہیں ہوگا، وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو تبدیل کرے گا. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے وقت کو اپنے وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو تبدیل نہیں کیا اور وہ پیچھے رہ گئے. کتنی کمپنیز ہیں، کتنی کنٹریز ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو تبدیل نہ کر سکیں اور وہ پیچھے رہ گئے. اینڈ یہی انڈیویجولز کا فنومینا ہے، یہی ان کا فنڈا ہے. اگر آپ تبدیل نہیں کریں گے اپنے آپ کو تو وقت آپ کو ضرور پیلنٹی لگائے گا. کچھ پیلنٹیز، کچھ لاسز ریپیریبل ہوتے ہیں، ریورسیبل ہوتے ہیں، بٹ کچھ پیلنٹیز ارریورسیبل ہوتی ہیں. تو ارریورسیبل پیلنٹی سے بچنے کی بھرپور کوشش کریے. اب وہ دور نہیں رہا جب آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ وقت کیسا ہے. موسٹلی اسٹرالوجر اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں ورلڈ وائڈ، چاہے اس میں ویدک اسٹرالوجر ہوں، چاہے ویسٹرن اسٹرالوجر ہوں، اپنی اپنی خدمات دے رہے ہیں. ہر کوئی اپنے طور پر اپنے انالیسس کرتا ہے کہ پلانٹری پوزیشن یہ ہونے لگی. پھر آپ اسے سن بھی لیتے ہیں، پھر بھی اپنے آپ کو چینج نہیں کرتے، تو پھر اس میں اسٹرالوجرز کا تو کوئی قصور نہیں ہے. خیر، یہ باتیں اس لیے میں نے دہرائیں کہ آپ ان باتوں کو سمجھ سکیں. آئندہ کچھ ہفتوں میں ٹائم ٹیسٹ دوبارہ شروع ہونے لگا، تو اس سے پہلے اپنے آپ کو ریپیئر کریے. اچھی خبروں کا آخری جو جز ہے وہ یہ کہ وینس کے 9th اینگل پر ہونے کی وجہ سے آپ کے اندر اسپرچول ٹینڈنسی، بیوٹی لونگ نیچر، ریلیشن شپ اچیومنٹس اینڈ فیملی اورینٹیڈ ڈیسیجنز اینڈ لاسز کی ریکوری ہو پائے گی. یہ چیزیں، سورج اچھی پوزیشن پر ہے، وینس اچھی پوزیشن پر ہے، ان پوزیشنوں کو آپ انجوائے کریے. مارس اینڈ مرکری ابھی ڈل فارم میں ہے، ان کو آپ تھوڑا ریکور کریے. لانگ ٹرم پلانٹ کی ریٹروگریشن آپ کے لیے فیوریبل ہے، سب کے لیے وہ ٹربل میکر ہے. سیٹرن جب تک ریٹروگریڈ ہے آپ کے لیے اچھا ہے. جوپیٹر جب تک ریٹروگریڈ ہے وہ تھوڑی کمزوری لاتا ہے، لیکن پھر بھی وہ آپ کے لیے اچھا ہے. یورینس کی ریٹروگریشن بہت سلو امپیکٹ ڈالتی ہے، اس کے لیے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. لیکن جب اکتوبر میں یہ چیزیں ڈائریکٹ ہوں گی تو پھر آپ کے لیے اصل پرابلمس شروع ہوں گی. آپ کو اس سے پہلے بلو سفائر یوز کرنا چاہیے، سورہ شمس پڑھنی چاہیے، سفید رنگ کو زیادہ سے زیادہ اپنے استعمال میں لانا چاہیے. یہ آپ کے لیے بینیفیشری ریمیڈیز ثابت ہوں گی. بٹ دیز آر دا ایوریج ریمیڈیز. اگر کوئی پائسین اپنی اسٹرینتھ میں ان ایوریج ریمیڈیز سے ہی ریکور ہو جائے تو دین اٹ از ویل اینڈ گڈ، بہت اچھا کام کیا، یو آر اے اسٹرانگ پائسین. بٹ اگر کوئی پائسین ایسا ہے جو اچھے دور کے باوجود، ان ریمیڈیز کو پرفارم کرنے کے باوجود اپنی کمپلینس کو ریزالو نہیں کر سکا، تو وہ ایک سینسٹیو پائسین گروپ میں ایگزسٹ کرے گا. اس کے لیے پھر جو نیکسٹ اسٹیپ آف ٹریٹمنٹ ہے وہ اسے اپنی پرسنل اینڈ انڈیویجول کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے. اس سے ریئل فیکٹرز آف ڈسٹربنسز پتہ چل جائیں گے. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں. بٹ وہ فری فورم نہیں ہے پائسینز. چیزوں کو تھوڑا سم اپ کر دیتے ہیں اینڈ دین پھر بات کو ختم کرتے ہیں. مارس 8th اینگل پر رولز آف اسٹرالوجی کے مطابق ٹربل میکر ہے. جاب نہیں چھوڑنی چاہیے آپ کو. جاب کے اوپر اگر کوئی کمپلیکیشنز ہیں آپ کو دھیان سے اسے ڈیل کرنا چاہیے. اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے کے لیے فورسفلی اپنے آپ کو اکسانا چاہیے. اپنے سینئرز کے ساتھ تعلقات اچھے بنانے کے لیے آپ کو بیک فٹ پر رہنا پڑے یا سیکریفائزنگ کرنی پڑے تو کرنی چاہیے. انٹرنیشنل ایجوکیشن میں زیادہ توجہ کی آپ کو ضرورت ہوگی. اپنی بہادری کو سسٹین کرنے کے لیے اپنے اندر روز پریکٹسز کریے اینڈ ادھر سوچیے، فکر کریے اس چیز کی، تو پھر چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. مرکری کے 8th اینگل پر ہونے کی وجہ سے کانسنٹریشن ڈکریز ہوگی، سوچوں میں منفی پن آئے گا، کمفرٹ آف لائف پرابلمیٹک ہو سکتی ہے. کچھ گیجٹس آپ کے لیے ٹربل میک کر سکتے ہیں، گھر گاڑی یا اس طرح کی چیزیں. اینڈ ریلیشن شپ سائڈ پر ذہنی ہم آہنگی کا فقدان رہے گا مرکری کے عوض. بٹ وینس اسے کور کر دے گا تو وہ فقدان، وہ کمپلین باقی نہیں رہے گی. سورج 7th اینگل پر ہے، پارٹنرشپس کے لیے بہت اچھا ہے، نئے کاموں کے آغاز کے لیے بہت اچھا ہے. ہاؤس وائف اس سے اسٹرانگ اسٹرینتھ لیں گی، اس سے نیو ریلیشن کمٹمنٹس پروڈیوس ہوں گے. اس کی وجہ سے آپ زیادہ کام کر سکیں گے، ملٹی ٹاسکنگ جسے کہہ سکتے ہیں، یہ کر سکیں گے. بٹ سورج یہاں اسی ہفتے تک اویلیبل ہے، اگلے ہفتے یہ بھی 8th ہاؤس میں چلا جائے گا. مرکری بھی ریٹروگریڈ ہو جائے گا، وہ ستمبر کے اینڈ پر ہو جائے گا، تو تھوڑے ٹائم ابھی آپ کو ملے گا. سو اس طرح پلانٹری پوزیشن بنی ہوئی ہے. دس از اے ٹرو اسٹرالوجی، دس از اے ٹرو ٹائم بیہیویئر. آپ کو اسے سمجھنا ہوگا اور اپنی صلاحیتوں کے عوض استعمال کرنا ہوگا. دیٹس آل فرام مائی سائڈ. اگر میری یہ ریسرچز، میری یہ کیلکولیشنز آپ کو آپ کی زندگی یا ٹائم بیہیویئر کو سمجھنے میں اتنی سی بھی مدد کر رہی ہیں تو مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. مجھے آپ کی دعاؤں کی اشد ضرورت ہے. اینڈ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں آپ کی دعائیں میرے لیے اس دنیا کا اور آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. اینڈ آپ کی جو سبسکرپشن ہے وہ بھی ہمارے لیے بہت
حوصلہ افزائی کی وجہ میرے لیے بھی، میری ٹیم کے لیے، اور آپ کی وہ سبسکرپشن ہی تو ہے جو ہمیں پاکستان میں نمبر 1 رکھے ہوئے ہے، آسٹرولوجیکل فورم۔ آپ کی محبت اسی طرح برقرار رہی تو ہمارا جو کامیابیوں کا سفر ہے وہ بھی اسی طرح چلتا رہے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ کے بعد۔